السلام علیکم ڈیئر ویورس، آپ کے فیورٹ انفارمیٹو چینل شعور انفو سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے صفیہ. اگر آپ کا نام صفیہ ہے یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورت بیٹی سے نوازا ہے اور آپ اس کا نام صفیہ رکھنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، کیونکہ آج ہم صفیہ نام کے ساتھ جڑی ہوئی کچھ بنیادی معلومات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. تو چلیے بڑھتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک صفیہ کی جانب. صفیہ کی اردو اور عربک املا میں جو حروف بالترتیب استعمال ہوتے ہیں وہ ہیں صاد، فا، یا اور ہا، جبکہ انگلش میں اس کے سپیلنگ ایس اے ایف آئی اے کے ساتھ کیے جاتے ہیں. صفیہ نام کے ساتھ جو دیگر نام ملا کر رکھے جاتے ہیں، صفیہ فاخرہ، صفیہ سمن، صفیہ تبسم، صفیہ افتخار، صفیہ ثاقب، صفیہ فرقان وغیرہ، جنسی طور پر یہ نام لڑکیوں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے. ہماری ریسرچ کے مطابق اس کا تعلق بنیادی طور پر عربی زبان سے ہے. مذہباً یہ ایک مسلم نیم ہے. علم الاعداد کے مطابق اس کا خوش قسمت نمبر 9 یعنی 9 کو سمجھا جاتا ہے. خوش قسمتی کے ایام میں فرائیڈے اور سیچرڈے یعنی جمعہ اور ہفتہ شامل ہیں. خوش قسمتی کے کلرز میں نیلا، بنفشی اور کالا شامل ہے. خوش قسمتی کا پتھر نیلم ہے. خوش قسمتی کی دھات لوہا ہے. جبکہ صفیہ نام کا مطلب ہوتا ہے پاک دامن خاتون. اگر آپ کا نام صفیہ ہے، میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک، تندرست، صحت مند، عافیت والی زندگی سے نوازے. اور اگر آپ اپنی بیٹی کا نام صفیہ رکھنا چاہتے ہیں تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے نیک صالح فرما بردار بنائے. اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے نام کی تفصیلات کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.